अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सबा अजबी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। आज के व्लॉग में हम एक और जलसे की बात करेंगे। जैसा कि आप सबको ही पता है कि इलेक्शंस का सीज़न शुरू हो चुका है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने के बाद तमाम पार्टियां जो हैं सियासी वो सरगर्म हो चुकी हैं, यानी कि उन्होंने अपने जलसे करना शुरू कर दिए हैं। और आज के जो खानेवाल में जहानिया यानी उनका जो सिटी था, छोटा सिटी है लेकिन वहाँ पर IPP का जो जलसा हुआ है उसके बारे में हम आपको इस वीडियो में डिटेल्स के साथ बताएंगे कि आखिर उस जलसे में कितने लोग थे, क्या वो जलसा जो था वो फ्लॉप हुआ या कामयाब हुआ, और उसमें किस तरह के जो IPP की जानिब से वादे किए गए हैं, क्या वो इन फ्यूचर में उन वादों पर जो उन्होंने दावे किए हैं उस पार्टी में, क्या उस पार्टी के उस जलसे में क्या वो उन पर पूरा भी उतर सकते हैं या नहीं। और उसके अलावा आपको इस व्लॉग में ये भी बताएंगे कि अब PTI की जानिब से एक और रहनुमा ने जो है वो PTI छोड़ने का ऐलान कर दिया है। इन सारी खबरों की तफसील हम आपको इस व्लॉग में देंगे। इसके लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक मेंबर पंजाब असम्बली चौधरी साजिद महमूद ने पार्टी से राहें जुदा कर ली हैं। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चौधरी साजिद महमूद ने कहा कि आज के बाद मेरा PTI से कोई लेना देना नहीं है। PTI वर्कर से माजरत ख्वाह हूँ, पार्टी छोड़ रहा हूँ। चौधरी साजिद महमूद की जानिब से कहा गया कि 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करता हूँ। 9 मई वाक़यात दिल खराश हैं जिन्होंने मुल्क को हिला कर रख दिया है। 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस अफराद को कड़ी सज़ा दी जाए। आगे सियासत करनी है या नहीं अपनी बरादरी से मशवरा करके बताऊंगा, लेकिन उन्होंने जो है वो PTI से अपनी राह जुदा कर ली है। आगे वो सियासत करती हैं या नहीं तो अभी उन्होंने इस चीज़ के बारे में कंफर्म नहीं किया है। तो हो सकता है कि जो नई पार्टियां 2 बन चुकी हैं हो सकता है कि ये भी उनमें शामिल हो जाएं, क्योंकि अक्सर जो रहनुमा PTI को छोड़ रही हैं या तो उन्होंने अपनी नई पार्टियां बनाई हैं या फिर वो किसी पार्टी के साथ जो है वो इत्तेहाद कर लिया है आइंदा इलेक्शंस में। अभी तो जब आइंदा इलेक्शंस होंगे तब और भी बहुत से रहनुमा होंगे जो PTI को जो है वो छोड़ने के बाद दूसरी पार्टियों में शमूलियत भी इख्तियार कर सकते हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि गाज़ा के मुसलमानों के लिए जो है वह एहतजाज किया गया है। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक ने कहा कि हम गाज़ा के मुसलमानों के साथ खड़े हैं। अगला मिलियन मार्च 19 नवंबर को लाहौर में होगा। इस्लामाबाद में खिताब के दौरान सिराजुल हक ने कहा कि हमने अमरीकी सफारत खाने के सामने एहतजाज का ऐलान किया। गाज़ा में स्कूलों और हस्पताल निशाना बनाए जा रहे हैं। जब तक जुल्म ख़त्म नहीं होता, इसराइल की दहशतगर्दी ख़त्म नहीं होती, तब तक ये तहरीक जारी रहेगी। और अब आते हैं सबसे मेन खबर की जानिब से, यानी कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का जो गुज़श्ता रोज़ खानेवाल में जलसा हुआ है उसके क्या मनाजिर थे और वहाँ पर कितने लोगों ने शिरकत की, और सबसे मेन चीज़ कि इस जलसे को मुनक्किद किसने करवाया था, ऑर्गेनाइज़र इसका कौन था। तो आपको बताएं कि अयाज खान नियाज़ी यानी कि ये पहले PTI के रहनुमा थे। 9 मई के बाद से इन्होंने PTI छोड़ दी, उसके बाद ये IPP में शमूलियत इख्तियार कर लिया। उन्होंने ये जलसा जो है वो जहानिया में मुनक्किद करवाया। और इसमें सबसे मज़े की चीज़ जो थी वो ये है कि इन्होंने अयाज खान साहब जो हैं इन्होंने पहले इससे परवेज़ इलाही का जलसा भी एक जहानिया में मुनक्किद करवाया था और ये NICL के चेयरमैन भी रह चुके हैं 2018 में। तो और इसमें जो है ये मोनस इलाही के बहुत ख़ास और अच्छे दोस्त भी जाने जाते हैं, यानी कि इनके परवेज़ इलाही साहब और मोनस इलाही साहब के साथ जो है वो अच्छे ताल्लुकात हैं। लेकिन अब जो है इन्होंने IPP को ज्वाइन कर लिया और इनकी जानिब से ही ये सियासी जलसा जो था वो मुनक्किद किया गया था। तो इसमें जो था वो सब कुछ जो आपको बताते हैं कि कितनी आवाम थी वहाँ पर और क्या स्टेज के जो मनाजिर थे। जहानिया स्टेडियम में जलसे के लिए पंडाल जो सजाया गया था उसका 100 फीट चौड़ा और 40 फीट ऊंचा स्टेज बनाया गया था, जिसमें जो है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से सदर अलीम खान ने गरीबों को आधी कीमत पर पेट्रोल की फराहमी का ऐलान करते हुए कहा कि हमारी पार्टी इक़्तिदार में आकर पेट्रोल आधी कीमत पर देगी और कम से कम तनख्वाह जो है वो मजदूर की 50,000 तक कर दी जाएगी। जलसे से खिताब करते हुए इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सदर ने मजीद कहा कि IPP हुकूमत में आकर मजदूरों की कम से कम उजरत जो है वो 50,000 करेगी। 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त दी जाएगी। गरीबों को आधी कीमत पर पेट्रोल दिया जाएगा। पेट्रोल की पूरी कीमत बड़ी गाड़ियाँ जो इस्तेमाल करते हैं उनसे लिया जाएगा। दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि 12.5 एकड़ तक वाले किसानों को ट्यूबवेल पर बिजली फ्री देंगे। ख़वातीन के लिए रोज़गार के मौके भी फराहम करेंगे। सदर IPP का मजीद कहना था कि जहांगीर तरीन और मैंने बादशाहत और बारियां लगाने वालों के खिलाफ खड़े होने का फैसला कर लिया है। नया पाकिस्तान बनने और बारियां लगाने वालों से जान छूटे, लेकिन चेयरमैन PTI किसी और के हाथों में खेलने लगे। 2018 के इलेक्शन के बाद करप्शन का नया पाकिस्तान बना।
علیم خان نے کہا کہ کئی بار مسلم لیگ نون پنجاب میں اقتدار میں آ چکی ہے، آج بھی عوام سے ووٹ مانگنے آئے گی، عوام آخر انہیں کتنی دفعہ موقع دے گی۔ سندھ میں پیپلز پارٹی 15 سال سے بیٹھی ہوئی ہے، وہاں عوام کا حال برا ہے۔ پیپلز پارٹی عوام کے سامنے جا کر ڈٹائی سے کہتی ہے کہ انہیں موقع دیں، 8 سالوں میں ہم نے خوابوں کو چکنا چور ہوتے دیکھا ہے۔ عبدالحلیم خان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ تحریک انصاف کے کارکنان سے سوال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بد نصیب ہے پی ٹی آئی کا چیئرمین جس کے پاس جہانگیر ترین جیسا لیڈر تھا، جیسا آدمی تھا۔ اس نے واضح کیا کہ پی ٹی آئی والوں سے پوچھتا ہوں تم لوگوں نے جہانگیر خان علیم خان کو کس لیے قربان کیا تھا؟ کدھر ہے آج آپ کا عثمان بزدار؟ کدھر گیا محمود خان؟ چیئرمین پی ٹی آئی کہتا تھا کہ وہ 10 بار وزیر اعظم بنا تو وزیر اعلیٰ بزدار ہی ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے الیکشن کے بعد بزدار کو تحفہ دیا۔ عثمان بزدار فرنٹ مین تھا، پارسل آگے پہنچاتا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے 50 لاکھ گھر بنا کر دیں گے، انہوں نے 50 لاکھ نوکریوں کا وعدہ کیا ہے تو ہم 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، یعنی کہ یہ بھی وہی وعدے کر رہے ہیں جو پی ٹی آئی جو ہے وہ الیکشن سے پہلے کے جو ان کی کمپینز تھی اس دوران جو اپنے جلسوں میں وہ باتیں کرتے رہتے، یہ دعوے تھے ان کے کہ جب ہماری حکومت آئے گی تو ہم 50,000 جو ہے وہ گھر بنا کر دیں گے، اور 50 لاکھ نوکریوں کا بھی انہوں نے وعدہ کیا تھا، لیکن جو ہے وہ آج تک نہیں بنے ہیں۔ تو ان کی جانب سے بھی کچھ ایسے دعوے کیے گئے کہ ہم 1 کروڑ جو ہے وہ نوکریاں بھی دیں گے عوام کو، اور اس میں جو ہے وہ بجلی بھی 300 تک جو ہے وہ مفت دے دی جائے گی، اور پیٹرول بھی آدھی قیمت پہ دیا جائے گا، لیکن ایسا ہوتا ممکن نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ابھی IMF کے ساتھ جب اگلا معاہدہ ہوگا جو نگراں حکومت کرے گی دسمبر کے اینڈ تک، تو اس میں جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ مہنگائی کی شرح مزید بڑھ جائے اور پیٹرول اور باقی کی چیزیں جو ہے وہ ان کی قیمت میں بھی اضافے کے امکان ہے، کیونکہ جب تک IMF کی شرائط کو منظور نہیں کیا جائے گا تب تک وہ IMF کا معاہدہ جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ تو اس کے لیے یہ جو انہوں نے خواب دکھائی ہے وہاں کی عوام کو جہانیہ میں کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم جو ہے اقتدار میں آنے کے بعد یہ کریں گے، تو ان کو بھی یہ پتا ہوگا کہ ہم نے اقتدار میں تو آنا نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ عوام کو جو بیوقوف بنایا جا رہا ہے کہ ہم یہ چیزیں دے سکتے ہیں۔ دوسری جانب جہانگیر ترین صاحب نے کہا کہ نیا پاکستان بنانے کی کوشش کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے، ادھورے مشن کو اب مکمل کریں گے، یہ ہر چیز کو بہتر بنانا ہے۔ جہانگیر ترین نے مزید کہا کہ ہمارا پلان تھا ہر شعبے میں بہتری لائیں گے، ہماری جگہ پر وہ لوگ آگے جو ہمارے پلان سے ناواقف تھے، جب وزیر اعظم کی کرسی مل گئی ایک ایک کر کے سب کو ہٹا دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ لودھرا کی عوام کا جلسے میں شرکت پر مشکور ہوں، نعرے نہیں، ملک کی ترقی کے لیے ہوم ورک مکمل کیا ہے، اپوزیشن جماعتوں کو اپنا دشمن نہیں سمجھتا، اپوزیشن جماعتیں بھی پاکستان کی جماعتیں ہیں، سب نے مل کر نیا پاکستان کے لیے 10 سال محنت کی ہے۔ جہانگیر ترین نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی ان ہاتھوں میں چلے گی جن کے دل میں ملک کے لیے درد نہ تھا، دشمنی سے نہیں پیار اور محبت سے آگے بڑھیں گے۔ عوام نے فیصلہ کرنا ہے تو کون سی جماعت بہتر ہے، پہلی ترجیح وہ علاقے ہیں جہاں ترقی نہیں ہوئی ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن ان چیف نے یعنی کہ جہانگیر ترین صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ عوام سے کیے وعدے ہم پورے کریں گے، زراعت کے شعبے کو ہم آگے لے کر جائیں گے، ہم ہر چیز کو بہتر بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے، یعنی کہ یہ تھی وہ ساری چیزیں جو انہوں نے اپنے اس جلسے میں کہا کہ ہم نے یہ وعدے جو ہے انہوں نے اب جہانیہ کی جو عوام ہے وہاں پر کھانے والے کی ان سے یہ کر لیے ہیں کہ ہم یہ چیزیں کریں گے آنے والے حکومت میں، کہ ہم جو ہے وہ نوکریاں بھی دیں گے اور ان کو جو فیسلٹیز ہیں یہ ریلیف ہے وہ غریب عوام کو وہ بھی ہم دیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر ان کی حکومت آ جاتی ہے، اگر یہ الیکشنز میں جیت جاتے ہیں تو کیا یہ اپنے وعدوں پر پورے اترتے ہیں یا نہیں، کیونکہ اس سے پہلے جتنے بھی سیاستدان آ چکے ہیں وہ اسی طرح کے دعوے کرنے کے بعد ہی اقتدار میں آتے ہیں اور آنے کے بعد فوراً سے وہ بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا وعدے بھی کیے ہوئے تھے۔ اور دوسری جانب جو ہے وہ ان کی IPP کی جانب سے یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ ان کی جو جلسہ گاہ تھی وہاں پر 25 سے 30 ہزار تک جو لوگ تھے وہ آئے ہوئے تھے، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ ان کے جلسے میں جو تھے وہ 7 سے 8 ہزار تک لوگوں نے ہی شرکت کی تھی، لیکن جہانیہ ایک چھوٹا شہر ہے، چھوٹا علاقہ ہے، تو وہاں پر اتنے لوگوں کا آنا، یعنی کہ 7 سے 8 ہزار لوگوں کا آنا بھی بہت بڑی بات تھی، اور یہ ایک اچھا جلسہ رہا تھا، مطلب کہ باقی بڑے شہروں کی نسبت چھوٹا شہر تھا تو ایک اچھا جلسہ تھا۔ اور اس میں جو ہے وہ سب سے انٹرسٹنگ چیز جو ہوئی تھی کہ چلو میل حضرات آدمی جو تھے ان کو تو چلو علیم خان یا جہانگیر ترین کی جانب سے جو تھا انہیں تھوڑا بہت سیاست کا پتہ ہوتا ہے، تو ان کی جانب سے تو ایسا کوئی بھی اظہار جو رد عمل ہے وہ سامنے نہیں ہے، لیکن خواتین کی جانب سے جب جو کچھ لوگوں نے ان سے کوسچنز یہ کیے کہ آپ کہاں پر آئی ہیں اور کس وجہ سے آئی ہیں، تو ایک خاتون نے یہ جواب دیا کہ ہم شہباز شریف کو دیکھنے آئی ہیں، اور دوسری عورت سے جو سوال کیا گیا انہوں نے کہا کہ ہم مریم نواز سے ملنے آئے ہیں، اور جب تیسری عورت سے جو ہے وہ سوال کیا گیا کہ آپ کس لیے آئے ہیں، تو ان کی جانب سے جو جواب آیا انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان صاحب کے لیے آئے ہیں اس جلسے میں، یعنی کہ سیدھی سادھی سی عوام تھی وہاں پر، جو مطلب خاص کر عورتیں جو تھیں وہ زیادہ ہی بھولی تھیں کہ ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ جس جلسے میں آئی ہیں وہ کس پارٹی کا ہے اور کون اس کو لیڈ کر رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔